کی اوج پر اس کے مقدر کا ستارہ ہوگا، اوج پر اس کے مقدر کا ستارہ ہوگا، جس گھڑی گنبد خضرا کا نظارہ ہوگا، جس گھڑی گنبد خضرا کا نظارہ ہوگا، کی اوج پر اس کے مقدر کا ستارہ ہوگا، جس گھڑی گنبد خضرا کا نظارہ ہوگا، جس گھڑی گنبد خضرا کا نظارہ ہوگا، فیصلہ نار جہنم کا امت کے لیے، کی فیصلہ نار جہنم کا امت کے لیے، کیسے سرکار دو عالم کو گوارا ہوگا، کیسے سرکار دو عالم کو گوارا ہوگا، کی فیصلہ کے لیے، کیسے سرکار دو عالم کو گوارا ہوگا، اوج پر اس کے مقدر کا ستارہ ہوگا، جس گھڑی گنبد خضرا کا نظارہ ہوگا، رب نے قرآن میں یہ صاف کیا ہے اعلان، رب نے قرآن میں یہ صاف کیا ہے اعلان، رب نے قرآن میں، رب نے قرآن میں یہ صاف کیا ہے اعلان، جو تمہارا نہیں ہوگا کیا ہمارا ہوگا، جو تمہارا نہیں ہوگا کیا ہمارا ہوگا، اوج پر اس کے مقدر کا ستارہ